कल दोपहर लाहौर से खसूसी तौर पर ईद के लिए चलाए जाने वाली परवाज कराची जाते हुए लैंडिंग से कुछ देर पहले रिहायशी आबादी पर गिरकर तबाह हो गई। बदकिस्मत तैयारे में अमले के 8 अफराद समेत 99 मुसाफिर सवार थे, जिनमें से महज 2 मुसाफिरों के मौजाना तौर पर बच जाने की इब्तिदाई इतलात मौजूद हैं। हम सब की आज की वीडियो में इस अफसोसनाक वाक़े की तफसीली रिपोर्ट आपके साथ शेयर करेंगे। इसके साथ साथ आपको बताएंगे कि तैयारे के पायलट की कंट्रोल टावर के साथ आखिरी गुफ्तगू क्या हुई। मौजाना तौर पर बच जाने वाले मुसाफिर मोहम्मद जुबैर के मुताबिक तैयारे का पायलट लैंडिंग से कबल हादसे से कबल क्या कर रहा था, और इसके साथ साथ उन आखिरी लम्हात की वीडियो भी आपको दिखाएंगे कि जिसमें तैयारा रिहायशी आबादी पर गिर रहा है। ये वीडियो उसी रिहायशी आबादी के एक मकान की छत पर लगे सीसीटीवी कैमरे के जरिए रिकॉर्ड की गई है। मगर हस्बे मामूल वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके हम सबके सब्सक्राइबर्स बनना मत भूलिए, ताकि ताज़ा तरीन खबरों पर बेलाग तज्ज़ी और तबसरे आप तक हर वक्त और बर वक्त पहुंचते रहें। दोस्तों, बदकिस्मत तैयारे हादसे की अब तक मौसूल होने वाली इब्तिदाई रिपोर्ट्स के मुताबिक तैयारे को पे दर पे कई अफसोसनाक वाकयात पेश आए। सबसे पहले इसके दोनों इंजन काम करना छोड़ गए, उसके बाद इसका लैंडिंग गियर भी काम नहीं कर रहा था, यानी तैयारे के टायर नहीं खुल रहे थे, चुनाचे लैंडिंग भी मुश्किल हो रही थी। उसके बाद तैयारे के पायलट ने जब डायरेक्ट अप्रोच करते हुए यानी बैली लैंडिंग की कोशिश करने के लिए रनवे का रुख किया, तो हादसे से चंद लम्हे कबल तैयारे से कई परिंदे भी टकरा गए और तैयारा रिहायशी आबादी पर जा गिरा। दोस्तों, सबसे पहले तो आपको तैयारे के पायलट और कंट्रोल टावर के दरमियान होने वाली आखिरी गुफ्तगू और वो अल्फाज सुनाते हैं जो इस अफसोसनाक हादसे से महज चंद लम्हात पहले रिकॉर्ड किए गए थे, और इससे आपको ये पूरा सिनेरियो समझने में आसानी होगी। इस गुफ्तगू में तैयारे के पायलट ने जब कंट्रोल टावर को अपनी इस परेशानी से आगाह किया, तो इस मुश्किल के दौरान कंट्रोल टावर ने उसे लैंडिंग के लिए अप्रोच करने की हिदायत की। अब आप जान लीजिए कि लैंडिंग के लिए बाकायदा एक प्रोटोकॉल होता है, मैनूवर करना पड़ता है। मगर कंट्रोल टावर ने तैयारे को बाईं जानिब जाते हुए देखा तो तैयारे के पायलट से गुफ्तगू की गई और उसे कहा गया कि आप बज़ाहिर बाएं जानिब मुड़ रहे हैं। तो तैयारे के पायलट ने कहा कि हमारे दोनों इंजन काम करना छोड़ चुके हैं, चुनाचे हम डायरेक्ट अप्रोच करेंगे। कंट्रोल टावर से बताया गया कि रनवे 25 अप्रोच करने के लिए अवेलेबल है। फिर कंट्रोल टावर से पूछा गया कि आप कंफर्म करें कि आप बैली लैंडिंग की कोशिश कर रहे हैं, यानी तैयारे के टायर नहीं खुल रहे और तैयारा टायर्स की बजाय अपनी बॉडी के जरिए रनवे पर उतरेगा। इसके बाद पायलट की आवाज सुनाई देती है, मेरे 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 पाकिस्तान 8303, जो इस बात की निशानदही थी कि तैयारा कंट्रोल से बाहर हो रहा है और ये एक इमरजेंसी सिचुएशन है। कंट्रोल टावर से फौरी पैगाम जारी किया गया कि 8303 दोनों रनवेज आपकी लैंडिंग के लिए क्लियर हैं। मगर उसके बाद तैयारे के पायलट की कोई आवाज सुनाई ना दी और चंद सेकंड्स के बाद तैयारा रिहायशी आबादी पर जा गिरा। खवातीन हुज़रात, आप तैयारे के पायलट और कंट्रोल टावर के दरमियान होने वाली ये गुफ्तगू सुनिए और इस पर मजीद आगे बात करते हैं। जी सर, winds are proceeding right sir, we have lost engines. Confirm you are carrying out the land. Runway available to land at 25. Sir, Mayday, Pakistan 8303. Pakistan 8303, roger sir, both runways available to land. दोस्तों, ये पायलट की आखिरी गुफ्तगू सुनकर सबसे पहली बात जो जहन में आती है वो ये है कि पायलट किस दर्जा सुकून और एतमाद के साथ कंट्रोल टावर को सिचुएशन से आगाह कर रहा था। यानी ये वो लम्हात थे जब वो जिंदगी और मौत की कश्मकश में मुब्तला थे और उन्हें तैयारे की सूरत हाल का बखूबी अंदाजा था। वो ये जानते थे कि ना तो दोनों इंजन काम कर रहे हैं, ना इसका लैंडिंग गियर काम कर रहा है, और तैयारे से परिंदे भी टकरा चुके हैं और बिलाशुबा मौत उनके सामने खड़ी थी। मगर तैयारे के पायलट सज्जाद गुल को सलाम पेश करना चाहिए कि उन्होंने हर मुमकिन अपने हवास पर काबू रखने की कोशिश की और आखिरी लम्हे तक वो पूरी कोशिश करते रहे कि तैयारे के मुसाफिरों समेत तमाम क्रू मेंबर्स की जान बचाई जा सके। मगर बदकिस्मती से उनकी कोशिश कामयाब ना हुई और तैयारे हादसे में सैकड़ों खानदान सोगवार हो गए। मगर दोस्तों, इस अफसोसनाक सानहे में 2 मुसाफिर ऐसे भी थे जो मौजाना तौर पर जिंदा बच चुके हैं। इनमें एक पंजाब बैंक के CEO जफर मसूद भी शामिल हैं। उनका कहना है कि जब तैयारा क्रैश हुआ तो मैं सीट समेत बाहर जा गिरा, जिसके बाद मुझे कोई होश नहीं रहा। कुछ लोगों ने मुझे उठाया तो उस वक्त मुझे एहसास हुआ कि मैं जिंदा हूँ। नीम बेहोशी की हालत में मुझे लोगों की आवाजें सुनाई दी कि ये जिंदा है, जिंदा है। उसके बाद मुझे CMH हॉस्पिटल पहुंचा दिया गया, जहां मैं दोबारा बेहोश हो गया। जफर मसूद का कहना है कि जहाज की लैंडिंग से कबल अचानक धमाके की आवाज आई और जहाज नीचे गिर पड़ा। वो बेहोश हो गए और आंख खुली तो हॉस्पिटल में थे। मौजाना तौर पर जफर मसूद के बाजू में महज फ्रैक्चर हुआ है और वो मुकम्मल तौर पर महफूज रहे हैं। उनके जिस्म पर जलने का कोई जख्म नहीं है, महज चंद खराशें आई हैं। होश में आते ही डॉक्टर से फोन लेकर
کر ظفر مسعود نے اپنی والدہ سے بات کی۔ دوستو، پنجاب بینک کے CEO ظفر مسعود کے بیان میں جو دھماکے کی آواز کے بارے میں کہا گیا ہے، اس کے بعد بہت سی چیمگوئیاں شروع ہو گئیں کہ کیا یہ طیارہ حادثے کا شکار ہوا ہے یا خدا نخواستہ کسی دہشت گردی کا نشانہ تو نہیں بنا۔ تو آپ کو بتا دیں کہ ظفر مسعود نے جس دھماکے کی آواز سنی تھی وہ طیارے کے امپیکٹ کی آواز تھی، یعنی طیارہ جس وقت بلڈنگ سے جا کر ٹکرایا تھا اس کے بعد ہی وہ سیٹ سمیت باہر جا گرے تھے اور انہیں کوئی ہوش نہ رہا۔ طیارے حادثے میں متزانہ طور پر بچ جانے والے دوسرے مسافر محمد زبیر نے بھی حادثے کے بارے میں اسی سے ملتا جلتا بیان دیا ہے۔ محمد زبیر کو جلنے کے باعث جسم پر زخم آئے ہیں اور وہ سول ہاسپٹل کے برنز وارڈ میں زیر علاج ہیں۔ زخمی محمد زبیر کا کہنا ہے کہ طیارے نے لینڈنگ کے وقت جھٹکے لیے تو ہمیں محسوس ہوا کہ لینڈنگ ہو رہی ہے۔ طیارے کے پائلٹ نے 2 بار ہمیں لینڈنگ کے لیے تیار رہنے کا کہا، لیکن اگلے ہی لمحے زوردار دھماکہ ہوا اور پھر مجھے ہوش نہیں رہا۔ طیارہ گرنے کے بعد جب آنکھیں کھلی تو ہر طرف دھواں پھیلا ہوا تھا۔ میں وہ پہلا شخص تھا جو اس وقت وہاں پر موجود تھا اور طیارہ گرنے کے بعد خود وہاں سے نکلا۔ وہاں کوئی بندہ نظر نہیں آ رہا تھا اور چیخو پکار تھی، بچوں کی، بڑوں کی، بزرگوں کے چیخنے کی آوازیں، سب اپنی جانیں بچانے میں لگے ہوئے تھے۔ لیکن محمد زبیر کو یہ معلوم نہیں تھا کہ اس حادثے میں بدقسمتی سے تمام مسافر جاں بحق ہو چکے ہیں سوائے ان 2 خوش قسمت مسافروں کے۔ تو خواتین و حضرات، ان دونوں بچ جانے والے خوش قسمت مسافروں کے بیانات سے تو صاف پتہ چلتا ہے کہ طیارے کے پائلٹ نے آخری لمحے تک یہ کوشش کی کہ کسی طریقے سے تمام مسافروں کی جانیں بچائی جا سکیں اور طیارہ بحفاظت لینڈ کیا جا سکے، مگر اس کی کوششیں کارگر ثابت نہ ہوئیں۔ دوستو، طیارہ کریش ہونے سے چند سیکنڈ قبل کی ایک CCTV فوٹیج بھی ریلیز ہوئی ہے جو اسی رہائشی آبادی کے گھر کی چھت پر لگے کیمرے سے ریکارڈ کی گئی ہے۔ اس فوٹیج کو دیکھنے سے یہ اندازہ بخوبی ہو جاتا ہے کہ طیارہ آہستہ آہستہ نیچے کی جانب آ رہا تھا، یعنی یہ نوز ڈائیو ہرگز نہیں تھی۔ طیارہ گلائیڈ کرتے ہوئے رن وے کی جانب ہی جا رہا تھا، مگر وہ اتنی بلندی پر ہرگز نہیں تھا کہ وہاں تک پہنچ سکے۔ سامنے ایک 4 منزلہ عمارت آئی تو طیارے کے پائلٹ نے جہاز کو اوپر اٹھانے کی کوشش کی، مگر طیارہ اس 4 منزلہ عمارت سے ٹکرا کر تباہ ہو گیا۔ طیارہ گرنے سے اس رہائشی کالونی کے 19 کے قریب مکانات کو شدید نقصان پہنچا، مگر خوش قسمتی سے ابتدائی رپورٹس کے مطابق رہائشی کالونی کے کسی شہری کو جانی نقصان پہنچنے کی اطلاعات نہیں ہیں۔ طیارہ جناح گارڈن ماڈل کالونی کی جس گلی میں گرا، وہاں کی رہائشی ڈاکٹر کمل ناظم نے بتایا کہ دوپہر 2:45 بجے انہیں ایک زوردار دھماکے کی آواز سنائی دی۔ جب انہوں نے گھر سے باہر نکل کر دیکھا تو ان کی گلی کے آخر میں ایک مسجد ہے جس کے ساتھ موجود 3 گھروں سے کالے دھوئیں کے بادل اٹھ رہے تھے اور بہت سے لوگ اس جگہ کی طرف بھاگ رہے تھے۔ ڈاکٹر کمل کا کہنا تھا کہ چونکہ حادثے کی جگہ ان کے گھر کے بہت قریب تھی تو وہ لوگوں کے چیخو پکار کی آوازیں سن سکتی تھیں۔ حادثے کے چند منٹ کے بعد ہی پولیس اور رینجر جائے حادثہ پر پہنچ گئے۔ علاقے کو لوگوں سے خالی کروا دیا گیا اور ہیلی کاپٹرز کی مدد سے امدادی کارروائیاں شروع کر دی گئی۔ رضا نامی ایک اور عینی شاہد نے بتایا کہ وہ مسجد میں نماز پڑھ رہے تھے کہ لوگوں نے شور مچانا شروع کر دیا کہ جہاز آ رہا ہے اور اس میں سے دھواں نکل رہا ہے۔ رضا نے بتایا کہ جہاز زمین سے چند 100 میٹر بھی اوپر نہیں ہوگا اور وہ ایک دم 8 گھروں کے اوپر آ کر گر گیا۔ حادثے کے چند منٹ کے اندر امدادی کارکنان فوری طور پر وہاں پہنچ تو گئے، مگر چونکہ اس رہائشی کالونی کی گلیاں تنگ تھی چنانچہ امدادی کارروائیوں میں مشکلات پیش آتی رہیں۔ سب سے پہلا یہ کام کیا گیا کہ فائر بریگیڈ کے ذریعے لگی ہوئی آگ کو بجھایا گیا اور اس کے بعد لوگوں کو نکالنے کا سلسلہ شروع ہوا۔ خواتین و حضرات، اس حادثے کا احوال بتانے کے بعد اب اس جانب آتے ہیں کہ بہت سے لوگ جو سوشل میڈیا پر غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے ہوئے طیارہ حادثے کی ذمہ داری پائلٹ پر ڈال رہے ہیں تو کبھی PIA پر ڈالی جا رہی ہے۔ تو ان باتوں کا اگر جائزہ لیں تو سب سے پہلی بات جو یہ سمجھ میں آتی ہے کہ یہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک رحمت ہی ثابت ہوئی کہ کورونا وائرس کی وجہ سے سماجی دوری یقینی بنانے کے لیے کم تعداد میں مسافروں کو ٹکٹ جاری کیے گئے تھے۔ عام طور پر اس قسم کے طیارے پر 150 سے زیادہ مسافر سفر کرتے ہیں، مگر سوشل ڈسٹینسنگ کو یقینی بنانے کے لیے تھوڑے مسافروں کو جہاز پر بٹھایا گیا تھا۔ حادثے کا شکار ہونے والا طیارہ اگرچہ 15 برس پرانا تھا لیکن PIA نے اسے 2014 میں حاصل کیا تھا۔ سول ایویشن کے متعلقہ شعبہ سے ہر سال یہ سرٹیفکیٹ حاصل کیا جاتا ہے کہ تکنیکی لحاظ سے طیارہ پرواز کے قابل ہے یا نہیں۔ حادثے کا شکار ہونے والے طیارے کو یہ سرٹیفکیٹ گزشتہ سال نومبر میں جاری کیا گیا تھا اور اس سال نومبر تک یہ سرٹیفکیٹ ویلڈ تھا۔ بہت سے لوگوں کی نظر میں یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ اس حادثے کا ذمہ دار پائلٹ کو ٹھہرا دیا جائے۔ ایئر مارشل ارشد ملک نے حادثے کے بعد اسلام آباد سے کراچی روانگی کے وقت ہی اپنے بیان میں بالواسطہ طور سے بدنصیب طیارے کے پائلٹ کو ذمہ دار قرار دینے کی ایک کوشش کی تھی۔ ان کا کہنا تھا کہ پائلٹ نے حادثے سے فوری پہلے کنٹرول ٹاور کو بتا دیا تھا کہ اسے ٹیکنیکل مسائل کا سامنا ہے۔ اسے بتایا گیا کہ 2 رن میں تیار ہیں، وہ لینڈ کر سکتا ہے، لیکن پائلٹ نے لینڈ کرنے کی کوشش کے بجائے فضا میں چکر لگانا شروع کر دیا۔ ارشد ملک کے بقول اس کا تعین بلیک باکس ملنے اور تفصیلات سامنے آنے کے بعد ہو سکے گا کہ ایسا کیوں ہوا۔ اسی حوالے سے پاکستان ایئر لائنز